اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج میں جو وظیفہ دے رہا ہوں وہ ہے سورہ اخلاص 300 دفعہ پڑھنا ہے درود کے ساتھ 40 دن انشاءاللہ اس 40 دنوں میں میرے مسلمان تم جاگو کم از کم آخرت کے لیے خود کا بنا لو فائدہ اگر یہ تم 40 دن پڑھتے ہیں مسلمانوں کے ہندوستان میں بھلائی کے لیے مسلمانوں کی زندگی جو یہ لوگ حرام کر دیے دوبر کر دیے مسلمانوں کو چین سے نہیں جینے دے رہے تو ان کے لیے یا خود کے لیے یہ پڑھ لو 300 بار سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد 300 بار درود کے ساتھ 40 دن اور دعا کرو انشاءاللہ تم دیکھیں گے بی جے پی اور یہ ہندوتوا اور یہ آر ایس ایس یہ جن شیو سینا بجرنگ دل یہ جن سنگھ جو بھی ہے یہ سب کا صفایا ہو جائے گا میرا ایمان کہتا ہے 40 دن سورہ فاتحہ پڑھو 41 دفعہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین 40 دن اسی کے ساتھ اور 2 رکعت نفل نماز پڑھو میرے مسلمان جب تم لوگ تبریز کو مار دیا گیا اتنے ویڈیو باہر آئے جس میں ہندو بھی پکار اٹھا کہ نریندر مودی کو ریزائن کر دینا چاہیے سبرمنیم پکار اٹھا کہ ای وی ایم مشین میں گڑبڑ ہے اسد الدین یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے نہیں معلوم ای وی ایم سے کیا ہوا اسد الدین قرآن نہیں پڑھتا اسد الدین صرف لا جاننے والا ہے سر پہ ٹوپی رکھتا شیروانی پہنتا داڑھی رکھتا مسلمانوں کے لیے درد رکھنے والا اگر ہوتا سچا تو 2 رکعت نفل نماز پڑھ کے باہر آتا اے اللہ میں مسلمانوں کے حق کے لیے باہر نکل رہا ہوں ورنہ جو ہے اس کی بولی کوئی نہیں سن رہا ہندو دوسرا یہ کہ اگر یہ واقع مسلمانوں کے بھلائی کا اگر سے پیغام دینا چاہ رہا تو انہیں ای وی ایم سے تحقیق کراؤ بولتا یہ الیکشن کا اس کو خالی اپنی سیاست سیکنی ہے اس کا بھائی برعکس ہے بھولا بھالا اکبر الدین خالی اس کو ماتم کرنا آتا چیخ لینا آتا